वालेकुम सलाम, क्या हाल है भाई? ठीक ठाक। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं तो सबसे पहले पूरे पाकिस्तान को मुबारकबाद देना चाहता हूँ, क्योंकि जिस ख्वाब के लिए, जिस मेहनत के साथ हम एक 5 साल पहले इकट्ठे हुए थे, अल्लाह ने वो दिन उस दिन को इंशाल्लाह एक जिंदा तबीर और वो जो ख्वाब था वो एक ज़बरदस्त किस्म के तबीर में बदल रहा है। और इंशाल्लाह ये एक ऐसा मौका है कि मैं चाहूँगा कि जितने भी पाकिस्तान में क्रिकेट के शायकीन हैं वो क्रिस्प जो है क्रिकेट का वो सामने देखें, अपने सामने जो है वो इंटरनेशनल प्लेयर्स को देखेंगे। एक बहुत बड़ी बात इस हवाले से भी है, क्योंकि ये एक किस्म की हमारी जंग थी, उस जंग को जीता जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह क्रिकेट के ज़रिए, उस खेल के ज़रिए जिसके लिए हम सारी 5-6 फ्रेंचाइजीज ने मिल के मेहनत की, वो एक दुनिया का अवगत करना है कि पाकिस्तान वाकई एक अमन पसंद मुल्क है और हम जो हैं क्रिकेट लविंग नेशन के साथ स्पोर्ट्स लविंग नेशन भी हैं। और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट की बहाली हो, स्पोर्ट्स की बहाली हो, और वाहिद क्रिकेट एक ऐसा खेल है पाकिस्तान के अंदर कि जो क्रिकेट के दरवाजे जब खोले जाएंगे तो इंशाल्लाह, और जब बाहर आएगी तो इंशाल्लाह इस PSL का आगाज़ भी, PSL का नाम भी उसमें लिखा जाएगा। तो मेरी ये मुबारकबाद ना कि सिर्फ PSL के जितने भी टीम्स हैं उनको, मीडिया वालों को, आप लोगों का किरदार बहुत इंपॉर्टेंट रहा, आप लोगों ने बड़े ज़बरदस्त तरीके से हमारी हौसला अफजाई की, एक एक पल में आप लोगों ने हमारी हौसला अफजाई की। और जितने भी हमारे इंटरनेशनल स्टार्स थे वो जैसे ही पाकिस्तान आते आप लोगों ने जिस तरीके से उनकी रहनुमाई की, मीडिया के अंदर रहनुमाई की, मेरे ख्याल में उससे उनके हौसले भी बुलंद हुए, और जिसकी वजह से इंशाल्लाह यही जो स्टार्स हैं, जिस तरीके से हमने पहले आप लोगों को कहा था कि पाकिस्तान में PSL के आने के बाद एक ऐसे दरवाजे खुलने जा रहे हैं, और अनकरीब काफ़ी और स्पोर्ट्स, क्योंकि और फेडरेशंस के साथ बात करते हुए, और स्पोर्ट्स के साथ बात करते हुए, उनका भी दिल कर रहा है कि हम भी पाकिस्तान में जो है वो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स की बहाली की तरफ एक ऐसा इकदाम उठाएं, मिलके इकदाम उठाएं। और हम मैं बल्कि बात भी कर रहा हूं अपने फ्रेंचाइजीज के साथ, अपने दोस्तों के साथ, जितने भी हमारे फ्रेंचाइजी ऑनर्स हैं, कि आप ही आएँ और डिफरेंट किलों को इंशाल्लाह हम सपोर्ट करें, और पाकिस्तान में क्रिकेट की बहाली के साथ किलों की बहाली की तरफ एक ऐसी राह गामजन की जाए कि इंशाल्लाह जो आने वाली नस्लें हैं वो इसमें हमें ज़रूर याद रखेंगे। 3 सवाल पहले जावेद साहब से और फिर कामरान साहब से, पूछते जाएं सवाल, कोई इशू नहीं है, मैंने तो बड़ा जल्दी अपना सिपारा खत्म कर दिया है, पूछ सकते हैं, कोई इशू नहीं। सवाल मेरा ये है, बड़ा दिलचस्प सवाल है कि आप सारे केपी के में करते हैं, लाहौर कलंदर जो है वो सदे लाहौर में करते हैं, वैसे कितनी खूबसूरत बात आपने की, आपने अपने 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 जवाब से ही, अपने सवाल से ही अपना जवाब भी दे दिया, यही तो खूबसूरती है PSL की। और काफ़ी लोग जो हैं इसमें, मैं ये बताना चाहूँ पेशावर के जो फैंस हैं उसके लिए भी मैं बताना चाहूँ, वो कभी कभार इतराज़ ज़रूर करते हैं अपने सोशल मीडिया और इन चीज़ों में कि आप KPK के प्लेयर क्यों नहीं लेते, क्योंकि ड्राफ्ट जो फ्रेंचाइज कॉन्सेप्ट है और जो PSL का कॉन्सेप्ट है ये एक इंटरनेशनल लीग का कॉन्सेप्ट है, तो उसमें ये आप नहीं कर सकते कि आप अपने इलाके से ही लोग उठाएंगे, उनको पिक करेंगे और उन्हीं को अपने साथ लेके चलेंगे। हमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे खुशनसीबी हैं, मैं ये कभी सूबों की बात नहीं करूंगा कि पंजाब या पेशावर, ये सारे पाकिस्तान के लिए खेल चुके हैं, और हमें उस नोशन के साथ जाना चाहिए कि ये सारे पाकिस्तानी हैं, उसमें ना कि पख्तून, पश्तून और सिंधी या बलोची या पंजाबी की मैं बात नहीं करूंगा। एक ऐसे इलाके से हमारी ये टीम है पश्तून, और सितमज़दा दहशतगर्दी से होने के बावजूद हमने जो किरदार वहाँ पे अपने जलमी के जदोजहद में अदा किए, आप यकीन माने चाहे वो हमारी पेशावर जलमी मदरसा लीग थी, जो मदारिस के बच्चों को हम उस पैराडाइम के अंदर अपने साथ लेके आना चाह रहे थे, उसमें अल्लाह ने बड़ा सुरखरू हमें रखा और बड़ी कामयाबी के साथ वो जो मदारिस वाले अच्छे थे वो आए। और मैं फिर ये कहूँगा कि ये जो 5 साल वाला लम्हा था ये हमारे उस इलाके की, पश्तूनों के इलाके की, खैबर पख्तूनख्वा के इलाके की रीब्रांडिंग थी, क्योंकि वो इलाका जो दहशतगर्दी की वजह से, दहशत ज़दा इलाका जिसकी वजह से हम हिप्नोटाइज हो चुके थे, वो इलाका
بالکل خراب ہوا تھا وہ ابھی کیلوں کی طرف ان کا رجحان بڑھ رہا ہے ان کے جوانوں کا تو میرے لیے اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ اس میں جو ظلمی کے فینز ہیں کامران جیسے وہاب جیسے حسن علی جیسے آپ سوات میں جائیں آپ خیبر پختونخوا کے کسی علاقے میں بھی جائیں چاہے وزیرستان میں جائیں تو ان کی فین فالوئنگ جو ہے وہ پاکستان کرکٹ کی وجہ سے تو تھی ہی لیکن ظلمی کی وجہ سے جو ہے یہ پہچان اس علاقے میں سب سے زیادہ ہو گئی ہے ماشاء اللہ بالکل ہماری خواہش تھی کہ پشاور میں میچ ہو اور جس کے لیے ہم نے اپنے انٹرنیشنل پلیئر سے بھی بات کی کہ اگر پشاور میں میچ ہونا پڑا تو آپ لوگ پشاور کے لیے کوئی گھبراہٹ تو آپ لوگوں کی نہیں ہے لیکن اس میں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو انٹرنیشنل ہمارے سٹارز تھے ڈیرن سمی پولارڈ جتنے بھی یہ لوگ تھے دے ور ولنگ ٹو کم اوور ٹو پشاور لیکن انفارچونیٹلی وہ اسٹیڈیم کے لیے سال پہلے انہوں نے کوئی 1.5 ارب روپے کا بجٹ اناؤنس کیا ہوا تھا اور وہ کمپلیٹ نہیں ہو سکتا اگر یہ کمپلیٹ ہو سکتا کمپلیٹ ہو پاتا اپنے ٹائم پہ تو ہم ضرور وہاں پہ کھیلتے اور رہی بات آپ نے وزیرستان کی یہ ہمارے جو ڈی جی ہیں آئی ایس پی آر آصف غفور صاحب نے اپنی ایک اسٹیٹمنٹ میں بھی یہ بات کی تھی لاسٹ ایئر جب پی ایس ایل کا فائنل ہوا تھا کراچی میں کہ انشاءاللہ ہماری خواہش ہے کہ وزیرستان میں پی ایس ایل کا ایک میچ کروائیں اور میں ان کی خواہش کے ساتھ میں یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے ظلمی کے پلیئر جو ہیں انشاءاللہ یہ گواہ ہیں اس بات کے ہم وزیرستان بھی جانے کے لیے تیار ہیں اس میں ہمارے لیے کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے چاہے پاکستان کے کسی کونے میں بھی جائیں اور وہاں سے انشاءاللہ جب امن کی آواز بلند ہوگی تو پھر پورے پاکستان میں ہمیں بلوچستان میں کوئٹہ میں چمن میں کسی جگہ پہ بھی جانے کی اور کترانے کی ضرورت نہیں ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یہ توقعات اللہ کا شکر ہے بڑی اچھی ہے پچھلے 4 سیزن بڑے اچھے گئے ہیں پشاور ظلمی ٹیم کے اور اس بار بھی جو بھی لڑکے آئے ایک فیملی کی طرح ہماری ٹیم کا ایک ہی موٹیو ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے وننگ اور جیتنا اور ٹیم کو سپورٹ کرنا جہاں ٹیم کو ضرورت ہے وہاں پہ پرفارم کرنا اور ایسی مینجمنٹ ہو ٹیم کے ساتھ جیسے ہماری کوچنگ سٹاف ہے پھر جاوید بھائی ہے اور فلی سپورٹ کرتے ہیں ایک فیملی کی طرح ٹیم رہتی ہے جس کی وجہ سے پشاور ظلمی 4 سال میں آپ دیکھیں 2 فائنل بھی کھیلی ہے پلے آف میں بھی کوالیفائی کیا ہے تو یہی وجہ ہے کہ ٹیم مینجمنٹ کی طرف سے بڑا کانفیڈنس ہے تو انشاءاللہ 5ویں سیزن بھی اچھی پرفارمنس دیں گے دیکھیں میں تو اپنی کرکٹ کھیل رہا ہوں اور اپنی فرنچائز کے لیے اچھا پرفارم کروں چاہے میں کوئی بھی ٹیم میں کھیلوں میری کوشش ہوتی ہے ایز اے پلیئر ایز اے پروفیشنل آپ 100% اپنی ٹیم کے لیے دیتے رہے باقی ان کا مائنڈ ہے جو بہتر لگتا ہے پاکستان ٹیم کے لیے وہ بناتے ہیں لیکن جو کرکٹ مل رہی ہے آپ اس کی طرف فوکس کریں تو میرے خیال سے پرفارمنس ہوتی رہے گی دیکھیں میں اب اتنی کرکٹ کھیل رہا ہوں جاوید بھائی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے اور پی سی بی کو بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے ڈومیسٹک ان کے انڈر ہوتی ہے ہر کرکٹ کا ان کو پتہ ہوتا ہے میں نے کہا نا جو ان کو بہتر لگتا ہے پاکستان کی کرکٹ کے لیے وہ پلیئر کھیلتے ہیں تو ہم کرتے جا رہے ہیں انشاءاللہ نظر پڑے گی جب بھی ضرورت پڑے گی پاکستان کے لیے اپنی 100% دیں گے یہ جاوید بھائی خود بتا دیں گے اچھا میں یہ بتاؤں کہ جتنی ہماری ٹیم کی سلیکشن ہے میری انوالومنٹ جو ہے وہ زیرو ہے اور میں یہ میڈیا کے سامنے اس لیے بتانا چاہ رہا ہوں آپ سب کو کہ مجھے کافی لوگ ریفرنسز بھیجتے ہیں میسیجز بھیجتے ہیں کہ فلاں لڑکا لے لیں اس کو لے لیں اس کو لے لیں جو ڈائریکٹر آپریشن ہمارے محمد اکرم صاحب وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں ہماری ٹیم کمیٹی ہیں وہ ڈیسائیڈ کرتی ہیں انہوں نے جن پلیئرز کو لے کے چلنا ہوتا ہے وہ یہ کرتے ہیں میری انوالومنٹ زیرو ہے اس کے اندر اور سفارش کی رہی بات اگر میں پرائم منسٹر صاحب سے سکش کی بات کروں گا تو وہ کس کی سفارش پہ چل رہے ہیں آپ بتائیں اس سے پہلے اگر انہوں نے کسی کی سفارش مانی ہو تو آپ بتائیں بتا سکتے ہیں سرپرائز نہ کہیں اس کو کیا خیال ہے چلیں ٹھیک ہے صحیح ہے انشاءاللہ اس کو سرپرائز رکھ لیتے ہیں اور آپ کو ان قریب ایک سرپرائز دیں گے کیپٹنسی کے حوالے سے تھینک یو ارشد آفتاب سوال کریں
جی فرمائیے دیکھیں ذمہ داری تو میں کسی نہیں دوں گا لیکن یہ ہے کہ ان فیوچر آپ کو بہت جلدی آپ کو اچھے آف اسپنر ملنا شروع ہوں گے جیسے یہ نیا سسٹم آیا اس میں اسپنرز بال کرنے لگے ہیں پہلے 8-10 اسپنرز بال نہیں کر رہے تھے کم بال کر رہے تھے اب جا کے اسپنرز بال کرنے لگے تو امید ہے کہ انشاءاللہ 1-2 سال میں 3 سال میں ہمیں بہت اچھے آف اسپنر مل جائیں گے انشاءاللہ All right, thank you. Thank you. اور اونچا کرو کوئی فرق نہیں پڑے گا